بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين لا سيما الإمام المبين بقية الله في الأرضين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم وهو أصدق الصادقين فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. حضرات تاریخ کربلا کے سلسلے میں گفتگو چل رہی تھی، بات یہاں تک پہنچی تھی کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو مجبور کر دیا گیا کہ آپ مدینہ منورہ کو چھوڑ کر اپنا سفر اختیار فرمائیں. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے مدینہ کو چھوڑنا بہت ہی زیادہ سخت گزرا، اس لیے کہ یہ مدینہ امام حسین کے نانا کا مدینہ تھا، یہ مدینہ وہ شہر تھا کہ جہاں امام حسین بچپن سے رہے تھے. اس مدینہ کو چھوڑنا امام حسین کے لیے بہت سخت تھا، لیکن بہرحال مدینہ کی حرمت بچانے کے لیے امام حسین نے مدینہ منورہ کو ترک کیا، اور اب امام حسین مکہ معظمہ کی طرف اپنے سفر کا آغاز کر چکے ہیں. امام حسین نے اپنے سفر کا آغاز 28 رجب المرجب کو، جو سن 60 ہجری کی 28 تاریخ تھی، اس دن اپنے سفر کا آغاز کیا تھا. اور امام حسین شب جمعہ 3 شعبان المعظم کو اس سرزمین کو، مدینہ منورہ کو چھوڑ کر، مکہ معظمہ میں وارد ہوئے تھے. یعنی پورے 5 یا 6 دن کے اندر امام حسین مکہ معظمہ پہنچ گئے تھے. امام حسین کے سفر سے پہلے ہی اس مدینہ سے عبداللہ بن زبیر غائب ہو چکے تھے. عبداللہ بن زبیر نے بھی مدینہ چھوڑ دیا تھا اور مکہ معظمہ چلے آئے تھے، لیکن اس انداز میں آئے تھے کہ آپ بہت چھپ کر پوشیدگی کے ساتھ خزم کو، اس سرزمین کو، مدینہ منورہ کو چھوڑ کر مکہ معظمہ میں وارد ہوئے تھے. یعنی پورے 5 یا 6 دن کے اندر امام حسین مکہ معظمہ پہنچ گئے تھے. امام حسین کے سفر سے پہلے ہی اس مدینہ سے عبداللہ بن زبیر غائب ہو چکے تھے. عبداللہ بن زبیر نے بھی مدینہ چھوڑ دیا تھا اور مکہ معظمہ چلے آئے تھے، لیکن اس انداز میں آئے تھے کہ آپ بہت چھپ کر پوشیدگی کے ساتھ، خاموشی کے ساتھ، اصلی رستوں کو چھوڑ کر ایسے رستوں سے آئے تھے کہ جن رستوں سے کوئی بھی مکے پہنچنے والا شخص آپ کو پہچان نہ پائے. اس طرح سے جناب عبداللہ بن زبیر نے مدینہ چھوڑ دیا تھا اور مکے آ گئے تھے. جس موقع پر امام حسین مدینہ سے نکلنے لگے اور مکے کی طرف، اس موقع پر لوگوں نے مشورہ دیا کہ آپ بھی عبداللہ بن زبیر کی طرح سے چھپ کر جائیے، آپ عام شاہراہ سے نہ جائیے، عام راستوں سے نہ جائیے، بلکہ پوشیدہ راستوں سے، وادیوں سے گزرتے ہوئے، گھاٹیوں سے گزرتے ہوئے، پہاڑوں کو طے کرتے ہوئے آپ مکہ معظمہ جائیے، اس لیے کہ آپ کو خطرات لاحق ہیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ چونکہ آپ کے سفر کے سلسلے میں اعلان ہو چکا ہے، پورا مدینہ آپ کو رخصت کرنے کے لیے جمع ہو چکا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو رستے میں کوئی مشکل درپیش ہو جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ والی مدینہ کے افراد آپ کو رستے میں روکیں اور خدا نخواستہ آپ کو قتل کرنے کی کوشش کریں. لیکن امام حسین نے فرمایا تھا کہ میں حق پر گامزن ہوں، کبھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ حق پہ چلنے والا انسان اصلی راستوں کو چھوڑ کر، چھپ کر اور پوشیدہ طور پر اپنے رستوں کو طے کرے. میں چونکہ حق کی طرف گامزن ہوں، اس لہٰذا وہی راستہ اختیار کروں گا جو حق کا راستہ ہے. امام حسین ان راستوں کو طے کرتے ہوئے مکہ معظمہ کی طرف رواں دواں ہیں. آپ کی زبان اتھر کے اوپر، آپ کے دہن اتھر کے اوپر قرآن مجید کی وہ آیہ مبارکہ ہے کہ جو سورہ قصص کی 21ویں آیہ شریفہ ہے، کہ جس میں آیہ شریفہ یوں ہے کہ فخر جمین خائفا یترقب قال رب نجنی من القوم الظالمین. یہ وہی آیتیں ہیں، یہ وہ آیت ہے کہ جو جناب موسیٰ جب مصر سے نکل رہے تھے اور مدین کی طرف جا رہے تھے، تو اس موقع پر فرعون کے خوف سے یہی آیت اس موقع کے منظر کو بیان کر رہی ہے کہ جناب موسیٰ جب مدین کی طرف جا رہے ہیں تو ان آیتوں کے انداز میں، اس روش کے ساتھ جا رہے ہیں کہ قرآن کہہ رہا ہے کہ تم تو اس موقع پر موسیٰ شہر سے باہر نکلے، آپ خوف زدہ تھے، آپ دائیں اور بائیں دیکھ رہے تھے اور اس انداز میں دعا کر رہے تھے کہ اے پروردگار مجھ کو ظالم قوم سے محفوظ رکھنا. یہی فقرے کہ جو قرآن مجید کے ہیں، کہ جس کو قرآن مجید جناب موسیٰ کی کیفیت کو بیان کرتے ہوئے بیان کر رہا ہے، انہی آیتوں کو کی تلاوت کرتے ہوئے امام حسین مکہ معظمہ کی طرف سفر فرما رہے ہیں. اور جب 3 تاریخ کو آپ مکہ معظمہ پہنچے ہیں، تو اس موقع پر آپ کی زبان اتھر کے اوپر آیت تھی کہ ولما توجہ تلقا مدین قال عسا ربی ان یہدینی سوا السبیل، کہ شاید خلاق کائنات مجھ کو صحیح راستے کی ہدایت فرمائے. یہ دعا کرتے ہوئے امام حسین مکہ معظمہ میں پہنچے ہیں. اور عجیب
اتفاق یہ ہے کہ امام حسین جب مکہ معظمہ پہنچے ہیں تو اس وقت تک عبداللہ بن زبیر مکہ پہنچ چکے تھے اور لوگ ان کے چاروں طرف جمع ہو کر ان سے حالات پوچھ رہے تھے کہ مدینے میں کیا گزری، مدینے میں کس طرح سے امام حسین ہیں، سارے حالات لوگ عبداللہ بن زبیر کے چاروں طرف جمع ہو کر پوچھ رہے تھے۔ اس موقع پر امام حسین مکہ معظمہ پہنچے، اس انداز میں پہنچے کہ جیسے ہی آپ مکہ معظمہ میں وارد ہوئے، اس موقع پہ پورے مکہ میں رہنے والے سارے افراد اور وہ تمام افراد کے جو عمرے کے لیے اس مکہ میں آئے ہوئے تھے، وہ سب امام حسین کے پاس جمع ہو گئے اور امام حسین سے حالات سب نے پوچھنا شروع کیا۔ امام حسین نے اس موقع پر بھی اپنے اصل مقصد کو بیان کرنا شروع کیا اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بیان کیا کہ یزید کس قسم کے فسق و فجور میں مبتلا ہو چکا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی مکہ معظمہ میں کہ جو نانا پیغمبر اسلام کا مکہ تھا، وہ شہر کے جس شہر میں پیغمبر اسلام نے آنکھیں کھولی تھیں، وہ شہر کے جس شہر میں پیغمبر اسلام نے سب سے پہلی دفعہ اسلام کے پیغام کو پہنچایا تھا، اس شہر میں پہنچنے کے بعد امام حسین نے اس مکے میں کہاں پر قیام فرمایا؟ امام حسین نے اسی شعب ابی طالب میں قیام فرمایا کہ جس شعب ابی طالب میں تقریباً 3 سال تک پیغمبر اسلام اپنے خاندان والوں کے ساتھ، جناب ابو طالب کے ساتھ اور وہ تمام افراد کے جو قریش سے کے درمیان مسلمان ہو چکے تھے، ان سب کے ساتھ اسی شعب ابی طالب میں پیغمبر اسلام تقریباً 3 سال تک آپ نے اپنی زندگی گزاری تھی، اسی شعب ابی طالب میں امام حسین نے بھی زندگی گزاری۔ کس انداز میں؟ اس انداز میں کہ جو سختیاں پیغمبر اسلام نے برداشت کی تھیں، وہی سختیاں آج امام حسین مکہ معظمہ میں برداشت کر رہے ہیں۔ شاید پیغام یہ دینا چاہ رہے تھے کہ جس طرح سے کل اقتصادی ناکے بندی کے موقع پر پیغمبر اسلام مکہ معظمہ میں شعب ابی طالب میں رہے تھے، آج حسین بھی جب مدینہ منورہ میں رہنے کی جگہ نہیں رہ گئی، جب مکہ میں بھی حاجی اس انداز میں آ چکے ہیں کہ ان کے لباس کے اندر تلوار چھپی ہوئی ہے تاکہ حسین کو قتل کر دیں، ایسے موقع پر بھی اب حسین اپنی جان کی حفاظت کے لیے، حسین اپنے خاندان والوں کی حفاظت کے لیے، حسین خانہ کعبہ کی حفاظت کے لیے، حسین خانہ کعبہ کی حرمت بچانے کے لیے اب خانہ کعبہ کے چاروں طرف رہنے کے بجائے شعب ابی طالب میں رہ رہے ہیں۔ لیکن امام حسین نے اپنے مشن کو یہاں بھی جاری رکھا، امام حسین رہ تو رہے شعب ابی طالب میں لیکن مستقل طور پر امام حسین خانہ کعبہ تشریف لاتے تھے، وہیں پر ساری نمازیں ادا فرماتے تھے، اسی کے ساتھ ساتھ پیغام کو لوگوں تک پہنچاتے تھے، سمجھاتے تھے کہ میرا اصل مقصد کیا ہے، میں کس وجہ سے یزید کی بیعت نہیں کر رہا ہوں اور یزید کے اندر کس قسم کے فسق و فجور پائے جاتے ہیں۔ تاریخ میں ملتا ہے کہ اس زمانے میں کہ جب امام حسین مکے پہنچ چکے تھے، اب یہ خبر پورے عالم اسلام میں، عالم اسلام کافی وسیع ہو چکا تھا، عالم اسلام کا دائرہ ایران، عراق، سوریہ اور یہ سارے علاقے، خود عربستان، پورا حجاز، یہ سب دائرہ اسلام میں شامل تھا، یہ سب کے اوپر سلطنت اسلامیہ پائی جاتی تھی۔ جب یہ خبر امام حسین کے سلسلے میں کہ آپ نے مدینہ چھوڑ دیا ہے اور آپ یزید کی بیعت سے انکار کر چکے ہیں، آپ مدینے میں نہیں بلکہ مکے میں آ چکے ہیں، اس موقع پر وہ سارے افراد کے جو کوفے میں رہ رہے تھے، اس وقت تک کوفے میں ایسے بہت سے افراد تھے کہ جو امام حسین کی امامت کو مانتے تھے، امام حسین کو خاندان کی بزرگ شخصیت مانتے تھے، اہل بیت کا چشم و چراغ مانتے تھے، ان سب کو جب یہ خبر ملی کہ امام حسین نے قیام کیا ہے، امام حسین نے یزید کی بیعت سے انکار کیا ہے، تو اس موقع پر ان سب نے بھی یزید کی بیعت سے انکار کیا اور انکار کرنے کے بعد اب یکجا ہو کر خطوط لکھنا شروع کیے، امام حسین کی بارگاہ میں مسلسل خطوط بھیجنا شروع کیے۔ سب سے پہلا خط سلیمان، مسیب اور رفاعہ اور جناب حبیب ابن مظاہر، ان سب نے مل کر خط لکھا اور اس کو عبداللہ بن سبع حمدانی اور عبداللہ بن دال کے ذریعے سے امام حسین کے پاس بھیجا کہ مولا، ہمارا کوئی رہبر نہیں ہے، ہماری کوئی نمائندگی کرنے والا نہیں ہے، ہماری کوئی ہدایت کرنے والا نہیں ہے، حتیٰ اب جماعتوں کے لیے ہمارے پاس امام بھی موجود نہیں ہے، لہٰذا آپ اگر بہتر سمجھیں تو ہمارے لیے، ہماری ہدایت کرنے کے لیے کوفے تشریف لے آئیں تاکہ ہم سب مل کر یزید کے خلاف قیام کر سکیں اور یزید سے جنگ کر سکیں۔ یہ سارے خطوط مولا کے پاس مسلسل آنا شروع ہوئے اور اتنے خطوط آنے لگے کہ خطوط کا ایک انبار لگ گیا۔ ایسے موقع پہ اگر آپ توجہ فرمائے تو یہ جو خطوط امام حسین کے پاس آ رہے تھے، یہ خطوط کئی طرح کے افراد نے لکھے تھے، کم از کم 3 قسم کے افراد تھے کہ جو امام حسین کو خطوط لکھ رہے تھے۔ کچھ تو ایسے تھے کہ جو مخلص شیعہ تھے امام حسین کے، کہ جو آخر وقت تک جنہوں نے امام حسین کا ساتھ دیا ہے، جیسے جناب حبیب ابن مظاہر وغیرہ، کہ ان سب نے خط بھی لکھا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ جب امام حسین کوفے سے قریب ہو گئے تھے، جب کربلا معلی پہنچ گئے تھے،
تو ان سب نے آ کر امام حسین کی مدد و نصرت بھی فرمائی تھی. لیکن اسی کے ساتھ ساتھ کچھ ایسے بھی افراد تھے کہ جنہوں نے امام حسین کو خط لکھا تھا کہ جن کا کوئی مذہب نہیں تھا, جن کا کوئی دین نہیں تھا, وہ صرف وقت کی ہوا کے ساتھ ساتھ بہنا جانتے تھے. انہوں نے جب یہ دیکھا کہ حسین نے قیام کیا ہے تو یہ سب بھی آ گئے تاکہ امام حسین کے ذریعے سے حکومت تک پہنچ سکیں. اور تیسرا گروہ ان افراد کا تھا کہ جو جاسوس تھے, کہ جو ادھر امام حسین کو بھی خط لکھتے تھے اور ادھر یزید کو بھی ساری خبریں پہنچاتے تھے. ادھر حسین کے پاس خط لکھتے تھے کہ آپ ہماری مدد کرنے آئیے, اور ادھر یزید کو خط لکھتے تھے کہ اتنے افراد یہاں پر جمع ہوئے, ان سب نے اس اس مضمون کا امام حسین کے پاس خط بھیجا ہے. یہ وہ جاسوس تھے کہ جو دونوں جو امام حسین کے بارے میں ساری خبریں یزید تک پہنچا رہے تھے. اس اعتبار سے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ سارے خط لکھنے والے افراد مولا کے چاہنے والے ہی تھے. نہیں, مولا کے چاہنے والوں کی تعداد بہت کم تھی. اکثر ایسے افراد تھے کہ جو مولا کو نہیں مانتے تھے, یا وقت یا ابنائے روزگار تھے, جو زمانے کے ساتھ ہوا کے ساتھ بہنے والے افراد میں سے تھے. امام حسین کے پاس جب مسلسل خطوط آنے لگے اور خطوط کا ایک انبار لگ گیا, ایک تانتا بن گیا, تو ایسے موقع پر امام حسین نے ایک خط لکھا جس خط میں یہ مضمون لکھا کہ میں تم لوگوں کی طرف اپنے بھائی, اپنے عزیز اور اپنے قریبی کو بھیج رہا ہوں کہ جن کا نام مسلم ہے. میں تمہارے درمیان مسلم کو اس لیے بھیجنا ہوں تاکہ وہ جا کے دیکھیں کہ تم کتنے وفادار ہو. جب مسلم میرے پاس یہ پیغام بھیج دیں گے کہ تم سب اپنی وفاداری پر قائم ہو, تو میں تم سب کی طرف خود کوفے کی طرف حرکت کرتے ہوئے چلتے ہوئے چلا آؤں گا. امام حسین نے اس مضمون کا خط لکھا اور جناب مسلم کے حوالے کیا کہ آپ کوفے جائیں, اور کوفے جانے کے بعد اس خط کو لوگوں تک پہنچائیں تاکہ معلوم ہو کہ یہ کتنے وفادار افراد ہیں. تاریخ طبری نے پورے اس واقعے کو تفصیل سے لکھا ہے. جب جناب مسلم اس خط کو لے کر کوفے پہنچے تو کوفے میں ایک جم غفیر جناب مسلم کا استقبال کرنے آیا. سارے کوفے کے افراد کے جو یزید سے اگر کچھ لوگ نالا تھے تو وہ بھی آئے, کچھ یزید کے جاسوس سے وہ بھی آئے, کچھ مولا کے چاہنے والے تھے وہ بھی آئے. یہ سب جمع ہوئے, جناب مسلم کے ہاتھوں پر بیعت کی ہے. جوغ در جوغ تاریخ نے لکھا ہے کہ اتنا مجمع ہو گیا تھا نماز میں کہ لوگوں کو جگہ نہیں مل پا رہی تھی. مسجد کوفہ چھوٹی پڑ گئی تھی, عالم اسلام کی ایک بہت بڑی مسجد مسجد کوفہ, اس میں جگہ نہیں رہ گئی تھی. یعنی اتنا مجمع جناب مسلم کے ہاتھوں پر بیعت کرنے کے لیے جمع ہوا تھا. لیکن جب یزید کو ان حالات کی خبر ہوئی, یزید کی طرف سے اس زمانے میں بصرہ اور کوفے کا ایک ہی حاکم ہوتا تھا. بصرہ اور کوفے کے لیے اس نے ابن زیاد کو حاکم قرار دیا تھا. اس زمانے میں جب جناب مسلم کوفے میں داخل ہوئے ہیں تو ابن زیاد بصرے میں تھا, اس لیے کہ بصرہ اس زمانے تک دشمنوں کا مرکز تھا, اور اس کے ساتھ ساتھ بصرے میں زیادہ اچھے قسم کے قصر پائے جاتے تھے, زیادہ اچھے قسم کے محل پائے جاتے تھے. اسی بنا پر ہوتا یہ تھا کہ کوفے اور بصرے دونوں کو یکجا کر کے جب حاکم بنایا جاتا تھا تو حاکم ہوتا تھا تو بصرے اور کوفے دونوں کا حاکم, لیکن بصرے میں زیادہ آسائش, زیادہ آرام ہونے کی وجہ سے رہتا بصرے میں تھا. جب یہ خبر یزید کو ملی کہ اس کوفے میں مسلم آ چکے ہیں تو فوراً یزید نے اپنا نمائندہ ابن زیاد کے پاس بھیجا کہ فوراً تم کوفے جاؤ, اور کوفے پہنچنے کے بعد مسلم کو گرفتار کر کے قتل کر دو, اس لیے کہ وہ حاکم کے خلاف آواز بغاوت بلند کر رہے ہیں. جب یہ خبر ملی ابن زیاد کو تو ابن زیاد بصرے سے نکلا, اپنے ساتھ مشکل سے 3-4 10-20 افراد لیے اس نے, اور بصرے سے کوفے کی طرف آیا. عجیب واقعہ لکھا ہے تاریخ طبری میں کہ جس موقع پر ابن زیاد کوفے پہنچا ہے تو کوفے پہنچنے سے پہلے اس نے ایک کام کیا کہ اپنے لباس کو تبدیل کر دیا. اس زمانے میں بنی امیہ کا لباس کچھ اور ہوتا تھا, بنی ہاشم کا لباس کچھ اور ہوتا تھا. بنی ہاشم کا لباس پروقار لباس تھا, بنی ہاشم کے لباس سے پتہ چل جاتا تھا کہ یہ محترم شخصیتیں ہیں. ابن زیاد نے اپنے لباس کو تبدیل کیا, پوری طرح سے بنی ہاشم کا لباس پہنا, امامہ بھی اسی انداز کا پہنا, ابا اور ردا بھی اسی طرح کی پہنی, اور لیکن اس احتیاط کے ساتھ کہ جو امامہ پہنا اس کی تحت الحنک کو کھول کے اپنے چہرے کو اوپر باندھ لیا, اس انداز میں باندھا کہ صرف آنکھیں دکھائی دے رہی تھی, پیشانی بھی چھپی ہوئی تھی, ناک بھی چھپی ہوئی ہے, منہ بھی چھپا ہوا ہے, پوری طرح سے چہرہ چھپا ہوا ہے, صرف آنکھیں کھلی ہوئی ہیں. یہ ابن زیاد جب کوفے میں داخل ہوا تو ہر طرف یہ اعلان کر دیا گیا کہ اب امام حسین مسلم کے خط کے بعد خود کوفے تشریف لے آئے ہیں. اب جس خبر کا کوفے میں مشہور ہونا تھا کہ سارا مجمع
کہ جو جناب مسلم کے ہاتھوں پر بیعت کر چکا تھا، یہ سارا مجمع خوشی کے مارے فرط مسرت میں ابن زیاد کے چاروں طرف جمع ہو گیا۔ وہ یہ تصور کرنے لگا کہ یقیناً امام حسین آ چکے ہیں۔ اب یہ ابن زیاد، اب اس کے سارے کارندے جو ابن زیاد کے ساتھ ساتھ چل رہے تھے، ابن زیاد گھوڑے کے اوپر چل رہا ہے، مجمع ہے کہ جو پوری طرح سے جمع ہوتا جا رہا ہے، لیکن کارندے ہیں جو ابن زیاد کے، جو ان کو پہچان رہے ہیں پوری طرح سے۔ اس موقع پر اب اگر کوئی سلام بھی کرتا تھا تو ابن زیاد زبان سے جواب نہیں دیتا تھا، صرف سر جھکا کے، سر ہلا کے جواب دیتا تھا۔ یعنی کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ابھی کوئی آواز سے بھی نہ پہچان لے کہ یہ امام حسین نہیں ہے۔ اس پورے استقبال کے ساتھ جب ابن زیاد آگے بڑھنے لگا تو اپنے قصر کی طرف بڑھا۔ اب جب اپنے قصر سے نزدیک پہنچا تو ایک سپاہی نے بڑھ کے آواز دی کہ ذرا ہٹو، یہ امیر ہے، یہ ابن زیاد ہے، یہ امام حسین نہیں ہے۔ اس آواز کا گونجنا تھا کہ سارا مجمع چھٹنے لگا، لیکن ابن زیاد نے احتیاط یہ کی تھی کہ سب کے چہرے پہچان لیے گئے تھے، وہ افراد کے جو مولا کے حقیقی طور پر چاہنے والے تھے ان کو بھی پہچان لیا گیا تھا، اور وہ افراد کے جو جا کے مل گئے تھے، جو یقینی طور پر مولا کے چاہنے والے نہیں تھے، لیکن پھر بھی چونکہ وہ مولا کے چاہنے والوں کے ساتھ آ گئے تھے، لہٰذا ان کی شناسائی بھی ہو گئی، ان کی شناخت بھی ہو گئی تھی۔ اور اب جب ابن زیاد اپنے دربار میں داخل ہوا، اپنے محل میں داخل ہوا، تو اس نے کوفے کے سارے بزرگان کو جمع کیا، اور جمع کرنے کے بعد پوری طرح سے ڈرایا اور دھمکایا کہ دیکھو، اگر تم میں سے کسی ایک نے بھی مسلم کی مدد کی تو تم سب کا سر قلم کر دیا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ابن زیاد نے چونکہ افراد کو پہچان لیا تھا، لہٰذا وہ تمام افراد جو زیادہ جوش و خروش کے ساتھ ابن زیاد کا استقبال کرنے کے لیے آئے تھے اس عنوان سے کہ یہ امام حسین ہیں، ان سب کو گرفتار کیا گیا، ان میں سے اکثر افراد کو قتل کر دیا گیا، اور اچھے خاصے افراد وہ تھے کہ جن کو زندان میں ڈال دیا گیا۔ اب ایسے موقع پر، جب جس موقع پر ابن زیاد نے اپنے مکر کے ذریعے، اپنے ہیلے کے ذریعے سے کوفے والوں کو پوری طرح سے تبدیل کر دیا، اب کوئی کوفے والا نہیں ہے جو اپنے گھر سے نکل سکے، اس لیے کہ اکثر یا تو قتل کیے جا چکے ہیں یا زندان میں جا چکے ہیں، جو بچے ہیں وہ بھی اس خوف سے کہ امیر نے، چونکہ ابن زیاد نے سب کو بلا کے ڈرا دھمکا دیا تھا، اب کسی کے اندر جرات نہیں ہے کہ اس کوفے سے باہر نکل سکے۔ نوبت یہاں تک پہنچی کہ وہ مسلم کے جو مسجد کوفہ میں جب پہلی نماز ادا کر رہے تھے تو اتنا مجمع تھا کہ مسجد کوفہ میں جگہ نہیں مل پا رہی تھی۔ یہی مسلم جب 8 ذی الحجہ کو اسی مسجد کوفہ میں نماز عشاء پڑھانے آئے ہیں تو آپ نے جب گھوم کے دیکھا تو کوئی ایک بھی ایسی فرد نہیں تھی کہ جو مسجد میں آپ کے پیچھے نماز پڑھتی۔ جناب مسلم اب اسی کوفے میں یکو تنہا رہ گئے، اس لیے کہ سارے افراد آپ کا ساتھ چھوڑ چکے تھے، یا تو کچھ ایسے افراد تھے جو شہید کر دیے گئے تھے، یا کچھ افراد تھے کہ جو زندان میں تھے، یا کچھ افراد خوف و ہراس، چونکہ پورا کوفہ سناٹے میں ڈوبا ہوا تھا، پورے کوفے کے اوپر خوف و ہراس کی حکمرانی تھی۔ اب جب جناب مسلم اسی مسجد سے نکلے ہیں تو اب کسی کا دروازہ نہیں کھلا ہے کہ مسلم اس گھر میں جا کر پناہ لے سکیں۔ لیکن اس موقع پر ایک خاتون جو کندہ قبیلے کی تھی، جس کا نام توعہ تھا، جناب مسلم جب اس کے دروازے پر رکے تو اس نے دروازہ کھول کر آپ کو پانی پیش کیا، اور جب یہ پتا چلا کہ آپ مسلم بن عقیل ہیں، یعنی مولا متقیان کے بھتیجے ہیں، امام حسین کے چچزاد بھائی ہیں، تو اس موقع پر اس نے آپ کو اپنے گھر کے اندر بلا لیا اور آپ کو اپنے گھر میں پناہ دی۔ لیکن اس موقع پر جب رسو شب گزر گئی اور اس توعہ کا لڑکا بلال گھر کے اندر داخل ہوا، اس نے جب تفتیش کرنا شروع کیا اور جب یہ پتا چلا کہ مسلم اس کے گھر میں پناہ گزیں ہوئے ہیں، اس نے فوراً ابن زیاد کے پاس اپنے غلام کو بھیج کر پیغام کہلوایا کہ فوراً فوج لے کر آؤ، اس لیے کہ مسلم میرے گھر میں پناہ گزین ہو گئے ہیں۔ پوری فوج کوفے کو پوری طرح سے گھیر لیا گیا، اس گھر توعہ کے گھر کو بھی گھیر لیا گیا کہ اب مسلم گھر کے باہر نہیں نکل سکتے۔ اب جو یہ خبر جناب مسلم کو ملی کہ پوری طرح سے فوج نے گھیر لیا ہے، جناب مسلم فوراً اس گھر سے، کہ جو توعہ کا گھر تھا، اس سے باہر نکل آئے، اس لیے کہ جرأت ہاشمی، شجاعت ہاشمی کا تقاضا یہ تھا کہ کہیں میزبان کے اوپر حرف نہ آ جائے، اس بنا پر جناب مسلم اس گھر سے باہر نکل آئے۔ جیسے ہی جناب مسلم گھر سے باہر نکلے، فوجوں نے حملہ کر دیا، اور کچھ اس انداز میں فوجیں منظم کی گئی تھیں کہ ہر ایک گھروں کی چھتوں کے اوپر جا کر بیٹھ گیا تھا، کسی کے ہاتھ میں تیر، کسی کے ہاتھ میں نیزہ، کسی کے ہاتھ میں پتھر، اور اس کے ساتھ ساتھ ساری گلیاں پوری طرح سے فوجیوں سے بھری ہوئی تھیں۔
लेकिन इसके बावजूद जिस वक्त जनाब मुस्लिम ने हमला किया, नौबत ये पहुंच गई कि जिस तरफ जनाब मुस्लिम रुख करते थे वो गली पूरी आखिर तक खाली हो जाती थी, पूरा गली का सिरा तक खाली दिखाई देता था। छतों में बैठे हुए अफराद जो पत्थर तक बरसा रहे थे, जो नैजे मार रहे थे, जो तीर बरसा रहे थे, वो तक फरार करने लगे। जनाब मुस्लिम की शुजात थी कि पूरी फौज को खदेड़ दिया। कूफे जिस तरफ जनाब मुस्लिम निकल जाते थे फौजें हट जाती थी, छट जाती थी। इस कदर रोब और जलाल और शुजात थी जनाब मुस्लिम की। लेकिन बहरहाल जब इब्ने ज़ियाद को यह खबर लगी कि जनाब मुस्लिम से अब जंग करना पूरी तरह से मुमकिन नहीं रह गया है, तो उसने एक दोबारा ही एक हीला, एक मकर व फरेब इस्तेमाल किया। उसने एक गड्ढा खुदवाया, उस गड्ढे के ऊपर लकड़ियां रख दी गई, पत्तियां रख दी गई, और जनाब मुस्लिम को घेर के उस इलाके में लाया गया कि जिस इलाके में यह गड्ढा था। अब जनाब मुस्लिम जब जंग करते हुए इस जगह तक पहुंचे तो यक लहजा जनाब मुस्लिम उस गड्ढे में गिर पड़े। उस गड्ढे में जनाब मुस्लिम का गिरना था कि सारी फौजें सिमट आईं और उस गड्ढे को चारों तरफ घेर लिया। अब जाहिर है कि एक इंसान जो गड्ढे में गिरा हुआ है, ऊपर से कोई तलवार मार रहा है, कोई नैजा मार रहा है, कोई तीर बरसा रहा है, कोई पत्थर मार रहा है, एक शख्स किस हद तक मुकावेमत कर सकता है, किस हद तक वहां पर अपने को रोक सकता है। लेकिन इसके बावजूद शुजात हाशमी का अंदाजा फरमाए कि जनाब मुस्लिम पूरी शुजात के साथ, पूरी ताकत के साथ इस गड्ढे से बाहर निकल आए। लेकिन उस मौके पर भी जनाब मुस्लिम जो पूरी तरह से जंग करने के लिए दोबारा आमादा हो चुके थे, बदन पूरी तरह से टूट चुका है, पूरी तरह से चूर चूर हो चुके हैं, पूरी तरह से बदन से खून बह रहा है, लेकिन इसके बावजूद जब मोहम्मद बिन अशअस ने यह आवाज़ दी, आप जंग करते जा रहे हैं, मुसलसल हमले पे हमले करते जा रहे हैं, मोहम्मद बिन अशअस ने आवाज़ दी, यह अशअस वही है कि जो मौलाए मुत्तकियान के कत्ल में भी शरीक हुआ था, यह अशअस वही है कि जिसकी लड़की ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम को जहर दिया था, इसी का लड़का मोहम्मद। इसने आगे बढ़ के आवाज़ दी कि ऐ मुस्लिम, तुमको मैं पनाह दे रहा हूँ, तुम तलवार रख दो, तुम अब इसके पास जंग न करना, तुम हमारी पनाह में रहोगे, तुमको कोई गसन नहीं पहुंचाया जाएगा। अब जब जनाब मुस्लिम ने यह सुना तो अपनी तलवार को रखा, इधर जनाब मुस्लिम ने अपनी तलवार को रखा, उधर सारी फौज टूट पड़ी, और टूट पड़ने के बाद जनाब मुस्लिम को गिरफ्तार किया गया और इब्ने ज़ियाद के दरबार में लेके आए। इब्ने ज़ियाद के दरबार में जनाब मुस्लिम जैसे ही पहुंचे, उस मौके पर इब्ने ज़ियाद ने यह हुक्म सादिर कर दिया कि इनको कत्ल कर दिया जाए। जनाब मुस्लिम को दारुल इमारा की छत पर लाया गया और वहां से आपको आपकी जिंदगी ही में नीचे ढकेल दिया गया। आप जब शहीद हो गए तो यहीं तक नई बात खत्म की गई, बल्कि आपकी आपके जसद अथर को, आपको बदन अथर को दारुल इमारा पर लाके लटका दिया गया ताकि लोगों के लिए बाई से इबरत रहे। ये सारा वाकया उस सन 60 हिजरी की 9 ज़िलहिज्जा का है। इस दिन जनाब मुस्लिम को शहीद किया गया। इस तरह से इमाम हुसैन का वो पैगंबर, वो इमाम हुसैन का नुमाइंदा, वो इमाम हुसैन का एलशी के जो इमाम हुसैन की तरफ से ख़त लेकर कूफे वालों के दरमियान आया था, इन कूफे वालों के दगा करने की वजह से, कूफे वालों के साथ न देने की वजह से 9 ज़िलहिज को शहीद कर दिया गया। लेकिन इसके बावजूद इमाम हुसैन को ये खबर मिल चुकी थी, इमाम हुसैन जान चुके थे कि जनाब मुस्लिम शहीद चुके हैं, फिर भी अपने मिशन को इमाम हुसैन ने वहां पर रोका नहीं है, बल्कि अपने मिशन को आगे बढ़ाते रहे हैं। इमाम हुसैन इन सारे वाकयात के दरमियान मक्के में मौजूद हैं, उसी मक्के में कि जिस मक्के में आप मदीने से आए थे निकलकर। 3 शाबान से आप यहां पर कयाम फजीर थे, पूरे शाबान आप वहीं पर रहे, पूरे माह रमजान में आप वहीं रहे, पूरे शव्वाल और ज़िलक़ाद में भी आप वहीं पर रहे। आप मुसलसल लोगों के डेलीगेशन से मुलाकात करते थे, लोगों के नुमाइंदों से बात करते थे, लोगों के वफ़ से मुलाकात करके उनको सारी बातें समझाते थे, बताते थे कि किस अंदाज में यजीद फिस्क व फुजूर में डूब चुका है और मेरे इस क़याम का असल मकसद क्या है, मैंने यजीद की बयअत से क्यों इनकार किया है। ये सारी बातें इमाम हुसैन इन सारे अफराद को समझा रहे थे। लेकिन एक मौका ऐसा भी आया कि इमाम हुसैन की तेज़बीन निगाहों ने देखा कि इसी मक्के के अंदर हाजी अपने उस लिबास में, जो मोहतरम लिबास है कि जिस लिबास को पहन लेने के बाद इंसान को इतना भी इख्तियार नहीं रह जाता कि वो हैवान या वो छोटे छोटे हैवानात या जानवर के जो उसके बदन पर बैठ गए हैं उनको भी इंसान मार सके, जिस हाजी को इतना भी इख्तियार नहीं दिया गया है कि वो पेड़ पौधों को उखाड़ कर फेंक सके, उन हाजियों को इमाम हुसैन ने देखा कि अपने लिबास में तलवार छिपाए हुए हैं और जिनका मकसद यह है कि इमाम हुसैन को तवाफ की हालत में शहीद कर दें। इमाम हुसैन ने जब यह मुशाहिदा फरमाया कि यजीद की तरफ से शाम से एक खास किस्म की फौज आई है,
کہ جس کا مقصد یہ ہے کہ امام حسین کو طواف کی حالت میں اس انداز میں شہید کر دیا جائے کہ کسی کو پتہ ہی نہ چلے کہ کس نے امام حسین کو شہید کیا ہے۔ ایسے موقع پر امام حسین نے اس مکے کے اندر اعلان کر دیا کہ اب حسین مکہ چھوڑ کر جا رہا ہے۔ اس خبر کا مشہور ہونا تھا کہ یہ بجلی کی طرح خبر گری۔ وہی مکہ کہ جس مکے میں سارے افراد امام حسین سے ملنے کے لیے آ رہے تھے، حتیٰ عبداللہ بن زبیر بھی مسلسل آپ سے ملنے کے لیے آتے تھے، جبکہ تاریخ نے لکھا ہے کہ عبداللہ بن زبیر مسلسل آپ سے ملنے آتے تھے، اگرچہ ان کو سخت ناپسند تھا کہ امام حسین مکے میں رہیں، اس لیے کہ جتنے دن امام حسین مکے میں رہے عبداللہ بن زبیر کے اطراف میں مجمع کم ہو گیا تھا۔ ان کو یہ پسند نہیں آ رہا تھا کہ یہ عرب ہم کو چھوڑ کر امام حسین کے پاس جا رہے ہیں، لیکن پھر بھی جب یہ خبر ملی کہ امام حسین مکہ چھوڑ کے جا رہے ہیں تو پھر انہوں نے سیاست سے کام لیتے ہوئے امام حسین کے پاس آ کے یہ عرض کیا کہ مولا بہتر یہ ہے کہ آپ مکے میں رہیے، آپ نے مدینہ چھوڑ دیا ہے، اب آپ مکے سے بہتر کوئی جگہ نہیں ڈھونڈ سکتے۔ لیکن امام حسین نے عبداللہ بن زبیر کے اس اصرار پر کہ آپ مکے ہی میں رہیے جواب دیا تھا کہ میں نہیں چاہتا کہ میرے خون سے حرم پیغمبر کی، حرم خلاق کائنات کی توہین ہو، میں نہیں چاہتا کہ میرے خون سے خانہ کعبہ کی اہانت کی جائے، میں نہیں چاہتا کہ حرم پروردگار کی حرمت زائل کی جائے، اس بنا پر میں مکہ معظمہ کو چھوڑ کر جانا چاہتا ہوں۔ امام حسین کی نگاہیں دیکھ رہی تھیں کہ یزید اپنی سیاست کے ذریعے سے امام حسین کو اس خاموشی سے قتل کر دے گا کہ امام حسین شہید بھی کر دیے جائیں گے اور خون بھی کسی ایک ہی گردن پر نہیں آئے گا، اس لیے کہ بہرحال یزید اس بات سے خوف زدہ تھا کہ اگر امام حسین کو علنی طور کے اوپر شہید کر دیا گیا تو لوگ جمع ہو جائیں گے اور حکومت کے خلاف بغاوت ہو جائے گی۔ امام حسین نہیں چاہتے تھے کہ میرا خون ناحق بہایا جائے کہ جس کا کوئی ثمرہ نہ ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ کہیں ایسا نہ ہو کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کہ خون بہا دیے جانے کے نتیجے میں خانہ کعبہ کی توہین ہو، خانہ کعبہ کی حرمت کا لحاظ نہ کیا جائے۔ اسی بنا پر امام حسین نے مکہ معظمہ کو چھوڑنے کا ارادہ کر لیا، لیکن امام حسین مکہ معظمہ کو چھوڑنے کے لیے جیسے ہی امام حسین نے اعلان کیا، سارے افراد دوبارہ جمع ہوئے، امام حسین سے کہنا شروع کر دیا کہ آپ خانہ کعبہ چھوڑ کر نہ جائیے، اس لیے کہ آپ ہی وارث کعبہ ہیں، آپ ہی والی حج ہیں، اگر آپ حج چھوڑ کے چلے جائیں گے تو پھر ہمارے حج کا کیا ہوگا، ہمارا حج کس طرح سے انجام پائے گا۔ لیکن امام حسین لوگوں کے اصرار کے باوجود کسی بھی طرح سے مکے میں رکنے پر راضی نہیں تھے، اس لیے کہ امام حسین مکے کی حرمت کو محفوظ رکھنا چاہ رہے تھے۔ اسی بنا پر امام حسین نے اپنا مرکز بھی شاہ ابی طالب کو قرار دیا تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ خانہ کعبہ کی حرمت کسی ایک چھوٹے سے سانحے کی وجہ سے ضائع ہو جائے۔ امام حسین خانہ کعبہ کی حرمت کا اتنا لحاظ کر رہے تھے، لیکن دشمن اپنے ظلم میں اتنا آگے بڑھ چکا تھا کہ اسی خانہ کعبہ میں امام حسین کو قتل کرنے کا پورا پروگرام سیٹ کر لیا گیا تھا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ تاریخ یزید میں یہ ملتا ہے کہ امام حسین کی شہادت کے دوسرے سال جب اس نے مدینہ منورہ کی تاراجی کی ہے، تیسرے سال اس نے خانہ کعبہ کے اوپر آگ برسائی تھی اور خانہ کعبہ کو پوری طرح سے ختم کر دیا تھا۔ یعنی حسین کے جو پیغمبر اسلام کے وارث تھے وہ خانہ کعبہ کی حرمت کا لحاظ کر رہے تھے، یزید کے جو دعوے دار تھا کہ میں مسند پیغمبر اسلام پر بیٹھا ہوں اس نے پوری طرح سے خانہ کعبہ کی حرمت کو پامال کر دیا تھا۔ انشاءاللہ آئندہ امام حسین کے سفر کے سلسلے میں مزید باتیں آپ حضرات کی خدمت میں پیش کریں گے۔ والحمدللہ رب العالمین۔